الحمد للّہ وسلاۃ وسلام علیہ رسول اللہ الکریم باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین کرام محترم بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت و تندرستی عطا فرمائے ناظرین آج پورے ساٹھ دنوں کے بعد آپ سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم تفصیل سے بات کریں گے کہ ان ساٹھ دنوں کے اندر میرے ساتھ کیا ہوا کتنی آزمائش ہوئی اور اس آزمائش سے میں نے کیا کچھ سیکھا اور آپ کے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہے تو ویڈیو آپ کے لیے انشاءاللہ بہت معلوماتی ثابت ہوگی اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں بیل آئیکان گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی انفارمیٹیو لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے ناظرین فرسٹ جولائی اثر نماز کا وقت تھا میں وضو کر کے واش روم سے باہر نکلا میرا پاؤں فرش پر ٹھہر نہ سکا اور پاؤں میرا سلپ ہو گیا جا کے میں ڈریسنگ ٹیبل میں لگا اس کا شیشہ ٹوٹ کے میری انگلیوں کو بھی چیرا میرے انگوٹھے کو بھی چیرا میری کلائی کو بھی چیرا میرے بازو میں بھی بہت گہرے زخم لگا دیے خون تھا رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا میرے پورے کپڑے خون سے لت پت ہو چکے تھے گھر والوں نے دوسرے کپڑے لپیٹے لیکن پھر بھی خون نہیں رک رہا تھا جلدی جلدی ہم قریبی گورنمنٹ کے ہاسپیٹل میں پہنچے کیونکہ یہ ضروری بھی تھا ورنہ خون زیادہ اگر ضائع ہو جاتا تو اسے انسان کی جان بھی جا سکتی تھی وہاں پر انہوں نے خون کو صاف کیا اور اسٹچ لگائے ٹانکے لگائے لیکن وہ ٹانکے انہوں نے بری طرح سے لگائے وین کٹی ہوئی تھی اور وہاں پر جگہ جو ہے وہ ابھر چکی تھی اوپر لیکن اس کو انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا ایسے ہی ٹانکے لگا لیے جیسے آپ اپنی چپل کو ٹاکے لگواتے ہیں موچی سے اب جب ٹانکے لگ چکے تو انہوں نے کہا کہ یہ جو جگہ آپ کی ابری ہوئی ہے تو یہ وین کا مسئلہ لگ رہا ہے تو آپ جائیں ہیدر حیدرآباد جائیں حیدرآباد گئے وہاں پر بھی ان سے زیادہ الو بیٹھے تھے انہوں نے وہ سارے سٹچ اکھیڑ کر انہوں نے کہا کہ ہم نئے طریقے سے ہم سٹچ لگائیں گے اور آپ کو کراچی جانے کی ضرورت نہیں آئے پیش آئے گی آپ کا یہی مسئلہ ہم حل کر دیتے ہیں ہم خوش ہو گئے کہ اللہ کرے مسئلہ ہمارا حل ہو جائے لیکن انہوں نے پہلے سے بھی مسئلہ اس کو بگاڑ دیا ہمیں نہیں پتا چلا انہوں نے کہا یہ خود بخود صحیح ہو جائے گی کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمیں یہ تسلی دی انہوں نے برال ہم آ گئے گھر تین چار دن گزرے پانچ دن گزرے لیکن وہ درد تھا بڑھتا جا رہا تھا سوجن بڑھتی جا رہی تھی اسٹچ وہ خراب ہوتے جا رہے تھے آخر کار ہم بدین گئے وہاں بڑا ہاسپٹل تھا تو وہاں ڈاکٹر نے چیک اپ کرنے کے بعد کہا کہ آپ کا یہ مسئلہ خراب ہو چکا ہے اب ہم اس میں ہاتھ نہیں ڈالیں گے اب آپ اندازہ لگائیں وہ کہتے ہیں کہ ہم اس میں ہاتھ نہیں ڈالیں گے جنہوں نے خراب کیا ہے وہی وہ اب اس کو درست کریں گے آپ جا دوبارہ جائیں حیدرآباد سے اب آپ دیکھیں ایک بندہ پہلے سے ہی پریشان ہو کے آیا ہے اور حیدرآباد سے پریشان ہوا ہے اور پھر اس کو مریض کو بھیج رہے ہیں حیدرآباد یقین کریں کہ مجھے نہیں پتا تھا اتنا کہ ہاسپٹلوں کے اندر کیا کچھ ہوتا ہے اللہ نے بچایا تھا ہاسپٹلوں سے دوائیوں سے علاج سے لیکن جب یہ میرے ساتھ حادثہ پیش آیا تو اچھی طرح سے پتہ چلا کہ یہ ہاسپٹلوں کے نام پر یقین کریں کہ وہاں پر لوگوں کو مار رہے ہیں انسانیت نہیں ہے پھر ہم گئے کراچی ہم انہیں نے مشورہ دیا کہ آپ ڈاؤ میں آئیں وہاں دکھائے چلو بھائی ہم چلے گئے وہاں پر اتنا مہنگا ہاسپٹل اتنا مہنگا ہاسپٹل ہر چیز کے پیسے عام ہاسپٹل سے ڈبل لیکن علاج زیرو اب جس کا مسئلہ ہے پلاسٹک سرجری کا میرا مسئلہ تھا وہ پلاسٹک سرجن جو ہے تین دن ہم اس کا انتظار کرتے رہے وہ نہیں آیا پھر ان ظالموں نے آرتھوپیڈک سرجن کو بھیجا اس نے دور سے دیکھ کر اس کے کہا کہ اس کی سرجری ہوگی کوئی معاینہ نہیں کیا کوئی چیک اپ نہیں کیا سارے ٹیسٹ ہوئے اور بلاخر ہماری سرجری ہوئی سرجری انہوں نے کیا کی صرف ایک کٹ لگا کے اور اس میں سے جمع ہوا خون نکال دیا جو ایک عام ڈسپینسر بھی کر سکتا تھا اور اس کے ہم سے کتنے پیسے لیے ساٹھ ہزار روپے جو ٹیسٹ کیے وہ علیحدہ ہیں جو دوائیاں لی وہ علیحدہ ہیں کس طرح یہ لوٹتے ہیں لوگوں کو اور پھر جو ان کے رکھے ہوئے ڈسپینسر ڈریسنگ والے وہ اتنے اناڑی ہیں اب وین جو ہے وہ وہی کٹی ہوئی ہے اس میں انگلیاں مار مار کے جمع ہوا خون نکال رہے ہیں اتنے بے وقوف ہیں یہ ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر وین کٹی ہوئی ہے اس کا خون جو ہے وہ نکل رہا ہے تو وہ کہاں جائے گا لازمی بات ہے جمے کا لیکن ان بے وقوفوں کو یا پتا نہیں ہے یا جان بوجھ کے جو ہے لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں پھر آخر کار ہم مجبور ہو کے ٹراما میں گئے کراچی وہاں انہوں نے جو کام اتنے دنوں سے نہیں ہو رہا تھا وین میری جو کٹی ہوئی تھی وہ نہیں جوڑ رہی تھی دس منٹ کے اندر ویسکولر والا آیا اور اس نے ایمرجنسی کے اندر وہ جوڑ دی اس کے بعد انہوں نے اسکن کو بھی جو ہے اسٹیچ لگا کے بند کر دیا پھر سیول میں انہوں نے ایڈمیٹ کر دیا وہاں دوائیاں چلتی رہیں اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں زندگی میں میں نے کبھی میڈیسن نہیں کھائی تھی انگریزی کبھی کبھار کوئی حکمت سے پہلے کھائی ہوگی لیکن حکمت کے بعد میں نے انگریزی کوئی میڈیسن آج تک نہیں کھائی تھی لیکن ان ظالموں نے اتنے انجیکشن لگائے اتنی انٹی بائیٹک دی خاص طور پر ڈاؤ والوں نے بہت زیادہ اور ساری دو نمبر ان کے پاس برل سول میں سرجری ہوئی اب اللہ کا شکر ہے سرجری کے بعد زخم بھی نائنٹی پرسینٹ تقریباً ٹھیک ہو چکا ہے اب دعا کریں آگے جو مرحلہ ہے انگلیوں کا میری انگلیاں حرکت کریں میرا ہاتھ حرکت کریں پہلے جیسا میرا ہاتھ ہو جائے پہلے جیسے میرا بازو ہو جائے لیکن بڑی آزمائش آئی ہے بڑی تکلیف ہوئی ہے اور پتہ چلا ہے کہ انگریزی علاج اس کے نام پر کس طرح لوٹا جا رہا ہے لوگوں کو کس طرح مارا جا رہا ہے اور جو لوگ ان ہاسپیٹل سے بچ جاتے ہیں بچتے ہیں اللہ کی قسم میں کہتا ہوں کہ ان کے پاس دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے وہاں جو جاتا ہے ایک مرتبہ پھنس جاتا ہے پھر بڑی مشکل سے اس کا نکلنا ہوتا ہے اگر اللہ چاہے تو ورنہ بہت مشکل ہے ہاں اس میں ایک بات اور رہ گئی کہ جب آپریشن کے بعد مجھے انہوں نے میڈیسن دی اس میں ڈائکلو ففٹی ایم جی پین کلر دی اس کے کھانے سے کیا ہوا کہ میرے وینس کے اوپر دباؤ بڑھتا رہا ایک دن کھائی دوسرے دن کھائی تیسرے دن کھائی اس کے بعد اس نے کیا کیا کہ وینس کو پھاڑ دیا جو میرے اسٹچ لگے ہوئے تھے ان کو پھاڑ دیا اور اتنی بلیڈنگ ہوئی اتنی بلیڈنگ ہوئی کہ مجھے جب گاڑی میں لے کے جا رہے تھے تو گاڑی میں میں بےہوش ہو گیا اتنی بلڈنگ ہوئی سرجن کہتی ہے کہ ایک بات میری یاد رکھنا انگریزی ادویات سے جتنا بچیں گے اتنا فائدے میں رہو گے سرجن ہے اس کے یہ الفاظ بتا رہا ہوں میرے اپنے نہیں ہیں یہ الفاظ اس کے الفاظ بتا رہا ہوں اور وہ کہتی ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ انگریزی جو ادویات آ رہی ہیں کتنی خطرناک آ رہی ہیں کہتی ہے شکر کرو آپ بچ گئے ہو. ورنہ یہ میڈیسن ایسی تھی کہ آپ کا جگر پھاڑ دیتی آپ کو خون کی الٹیاں آنے لگ جاتی اللہ نے آپ کو بچا دیا اور کہتی ہے کہ سات سو یہاں ڈاکٹر ہوں گے تو ان میں سے سو ڈاکٹر جو ہے وہ سچے ہوں گے باقی جو چھ سو ہوں گے وہ سارے دو نمبر ہیں اس کے الفاظ بتا رہا ہوں آپ کو تو برحال جتنا ہو سکتا ہے انگریزی ادویات سے انگریزی علاج سے آپ اپنے آپ کو بچا کے رکھیں انشاءاللہ آپ صحت مند رکھیں انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گے مجبوری آ جاتی ہے انسان پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے وقتی طور پر ٹیمپریری طور پر میڈیسن کھائی جا سکتی ہیں لیکن اس میں بھی بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے آپ کو نہیں پتا وہ سرجن کہتی ہے آپ کو نہیں پتا کہ اس وقت جو میڈیسن آ رہی ہیں وہ کتنی خطرناک آ رہی ہیں تو بہرحال میرے بازو کی یہ پوزیشن ہے اللہ کے فضل کرم سے اب بازو میں ہلا سکتا ہوں موو کر سکتا ہوں لیکن خصوصی میرے لیے دعا کریں اور انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ روزانہ نہ صحیح ہر دوسرے دن انشاءاللہ آپ سے مخاطب ہوں گا اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گا اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا ملتے ہیں انشاءاللہ شاء نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے ایجاد اللہ حافظ